बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे मुजीबुर रहमान शामी साहब की मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ से, और इस मुलाकात के बाद असल कहानी मंजर आम पर अब आ चुकी है कि मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ के दरमियान किस बात की लड़ाई है, ये क्यों लड़ाई हुई है और इस बारे में शहबाज शरीफ क्या कहती हैं। तमाम तरह हक़ाइक़ आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मुस्लिम लीग नून के अंदर जो दो बयानियों की जंग है, जो दिन ब दिन बड़ी शिद्दत इख्तियार करती हुई नज़र आ रही है, इस बयानी की वजह से मुस्लिम लीग नून को किस कदर नुकसान बर्दाश्त करना पड़ सकता है, ये दो बयानियाँ मुस्लिम लीग नून के लिए किस कदर ख़तरनाक साबित हो सकती हैं, इस बारे में सीनियर तज्ज़ियाकार हारून रशीद साहब, फ़ाद हुसैन साहब और रियास मीर साहब क्या कहती हैं, उनकी राय सबसे पहले आपके सामने रख देती हैं और फिर तफसील के साथ बात करेंगे कि मुजीबुर रहमान शामी साहब और शहबाज शरीफ के दरमियान क्या मुलाकात हुई है, क्या मामलात डिस्कस हुए हैं और जो लड़ाई की ख़बरें पिछले 5 से 6 रोज़ से गर्दिश कर रही हैं, इस बारे में शहबाज शरीफ साहब क्या कहती हैं। अगर आप मुस्लिम लीग नून की सियासत को उठाकर देखें 2018 से लेकर 2021 तक, तो इन 3 सालों में जो नवाज़ शरीफ की जानिब से और मरीम नवाज़ की जानिब से बयानिया बनाया गया, जो इदारों को टारगेट किया गया, जिस तरीके से रियासत मुखालिफ अनासर के साथ मुलाकातें की गई और पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान के रियासतदारों को जो टारगेट करके जो बयानिया बनाने की कोशिश की गई, उस बयानी की वजह से मुस्लिम लीग नून को नुकसान ये बर्दाश्त करना पड़ा है कि अब ना तो लोग ये बयानिया लेने को तैयार हैं, ना मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स इस बयानी के साथ चलने को तैयार हैं, और ना ही मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर लीडरशिप है वो इस बयानिया का बोझ उठाने को तैयार है। तो मुस्लिम लीग नून में अब लड़ाई बड़ी शिद्दत इख्तियार कर रही है और वर्कर्स से लेकर सीनियर लीडरशिप तक ये परेशान हैं, कन्फ्यूजन का शिकार हैं कि किसका बयानिया लेकर चलना है, किसका बयानिया लेकर नहीं चलना। तो ये जो अब जंग जारी है, अब देखते हैं इस जंग का नतीजा क्या निकलता है। लेकिन इस बारे में सीनियर तज्ज़ियाकार जो अपनी राय का इजहार कर रहे हैं वो आपके सामने रख देती हैं। फ़ाद हुसैन साहब कहते हैं कि नून लीग में दो बयानियों का जो मामला है ये दिन ब दिन बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। वो ये कहती हैं कि मामला जो है अब दिन ब दिन ख़राब होता हुआ नज़र आ रहा है। शुरू में ये कहा जा रहा था कि दो बयानियाँ ज़रूर हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मामला ठीक हो जाएंगे। पहला ऑप्शन ये भी कहा जा रहा था, इस हवाले से बात की जा रही थी और इस हवाले से डिस्कशन भी की जा रही थी कि दो चीज़ें हो सकती हैं। नंबर 1 कि मुस्लिम लीग नून जो है वो गुड कॉप और बैड कॉप खोलने की कोशिश कर रही है कि एक भाई जो है वो मुज़ाहमत कर रहा है, दूसरा भाई मुफाहमत कर रहा है, और मुस्लिम लीग नून को अपनी मंजिल चाहिए, NRO चाहिए, डील चाहिए। मुस्लिम लीग नून को जिस रास्ते से अपने मामला तय होती हैं, जिस रास्ते से मंजिल मिलती है, मुस्लिम लीग नून ये हासिल करना चाहती है। दूसरी जानिब ये भी कहा जा रहा था कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा ये सारे मामला ठीक होते जाएंगे। लेकिन अब सीनियर तज्ज़ियाकार फ़ाद हुसैन साहब कहती हैं कि जो हाल हुआ है आज़ाद कश्मीर में, सियालकोट में, जिस तरीके से मरीम नवाज़ के बयानिए को, नवाज़ शरीफ के बयानिए को शदीद धचका लगा है, अब सूरत हाल ये है कि ये मुस्लिम लीग नून के लिए सबसे ज़्यादा नुकसानदेह सूरत हाल है। और मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर लीडरशिप है वो भी कन्फ्यूजन का शिकार है, कारकुनान भी कन्फ्यूजन का शिकार हैं, और उनको ये नहीं अब समझ आ रही कि हम किसका बयानिया लेकर चलें, किसका बयानिया लेकर ना चलें। और वो ये कहते हैं कि अब 1.5 साल जो हैं आम इंतखाबात में अब रह चुकी हैं, उसकी इलेक्शन मुहिम अब शुरू हो जाएगी। लेकिन अब ये ज़िम्मेदारी नवाज़ शरीफ पर है कि वो अब इस मामले को किस तरीके से हल करती हैं। और दूसरी जानब जो शहबाज शरीफ की खामोशी है, इस पर भी सवालात उठाए जा रही हैं। लेकिन अगर ये मामला इस तरीके से चलते रहे तो मुस्लिम लीग नून को ख़ासा नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा। लेकिन वो ये कहती हैं कि मुस्लिम लीग नून में जो सब बड़ी सोच ये है पार्टी में, वो मुफाहमत की हामी है, वो मुज़ाहमत नहीं करना चाहते, वो इदारों के साथ मिलकर चलना चाहती हैं। लेकिन कुछ तबका ज़रूर ऐसा है जो मुज़ाहमत की पॉलिसी जो है वो अपनाना चाहता है। हारून रशीद साहब कहते हैं कि नून लीग में जो शिकस्त का मरला है ये दिन ब दिन जो है ये तवालत इख्तियार करता हुआ नज़र आ रहा है, ये दिन ब दिन बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और जो कहा जा रहा था कि शहबाज शरीफ जो हैं वो बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, और इस बारे में जो ये ख़बरें सामने आ रही थी कि उनकी मरीम नवाज़ के साथ जो मुँह मारी हुई है, मरीम नवाज़ के साथ जो उनकी लड़ाई हुई है, वो ये कहते हैं कि इस बारे में ना तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से, ना शहबाज शरीफ की जानिब से, ना हमज़ा शहबाज की जानिब से इस बात की ना तो तस्दीक की जा रही है, ना ही तरदीद की जा रही है।
کچھ نہ کچھ تو ضرور ہے جو کہ نہیں بتایا جا رہا۔ اور دوسرا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی جو سینئر لیڈرشپ ہے اس کی جانب سے بھی اس بیان کی نہ تصدیق کی جا رہی ہے نہ تردید کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب یہ ہے کہ شہباز شریف اور اس کے جو گروپ کے جو لوگ ہیں، پارٹی میں اکثریت یہ ہے کہ وہ شہباز شریف کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، شہباز شریف کے ساتھ مفاہمت کی پالیسی اپنانا چاہتے ہیں، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جو مزاحمت کی پالیسی پر تاحال ابھی اس وقت بھی چاہ رہے ہیں کہ مزاحمت کی پالیسی اپنے جائے، لیکن صورتحال جو ہے یہ اسی طریقے سے اگر رہی تو وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ شہباز شریف اس بات پر بھی ناراض ہیں، یہ ہارون رشید صاحب کی خبر ہے کہ نواز شریف نے حمداللہ محب سے ملاقات کیوں کی، اور دوسری جانب اس بات پر بھی ناراض ہیں کہ مریم نواز نے آزاد کشمیر کی انتخابی مہم میں مودی کے حوالے سے، بھارت کے حوالے سے کیوں نہیں بات کی۔ تو یہ جو خاموشی ہے مریم نواز کی، اس پر بھی شہباز شریف ناراض ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اداروں کو ساتھ مل کر چلا جائے، اور مریم نواز جو ہیں وہ تاحال اس بات پر بضد ہیں کہ مزاحمت کی پالیسی اپنانی چاہیے۔ ایاز میر صاحب کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اب 2023 میں بھی کامیاب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جو حکمت عملی لے کر چل رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف کا اپنا دکھ اور درد یہ تھا کہ جب سے ان کو وہ اقتدار سے نکلے ہیں، جب سے وہ نائل ہوئے ہیں، تو ان کو یہ ہضم نہیں ہو رہا، ان کو یہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا کہ ان کو کیوں نائل کیا گیا ہے۔ دوسری جانب نون لیگ کو عن قریب یہ چیز جو ہے یہ لوگوں کے سامنے رکھنی پڑے گی۔ نون لیگ اس نتیجے پر پہنچ جائے گی کہ نون لیگ کو اصل میں مروایا کس نے ہے، کون اس کا ذمہ دار ہے، نون لیگ کو جو اس نقصان پر پہنچانے کا ذمہ دار اصل میں ہے کون۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں نے نون لیگ کو مروایا ان میں سے تو ایک مولانا فضل الرحمان ہے، جن لوگوں نے اپنے عمران خان کے بغض میں آ کر، اپنے ذاتی بغض میں آ کر، نفرت میں آ کر نون لیگ کو مروایا ہے۔ نواز شریف بھی عمران خان کے بغض میں مارا گیا ہے۔ اور دوسری جانب وہ کہتے ہیں کہ اب جب سے محمد زبیر، عرفان صدیقی اور باقی جو لوگ ہیں، پرویز رشید صاحب، ان کا بھرپور ہاتھ ہے مریم نواز کو اس پالیسی بھی اپنانے پر، اور جو مسلم لیگ نون کو مزاحمت کی پالیسی اپنائی گئی ہے، مسلم لیگ نون کو مروایا گیا ہے، مسلم لیگ نون کو جو شکست ہو رہی ہے، جو مسلم لیگ نون اس ٹائم تقسیم ہو رہی ہے، تو یہ لوگ ذمہ دار ہیں جو کونسلر کا الیکشن جو ہے وہ بھی لڑنے کے اہل نہیں ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مریم نواز کو مسلم لیگ نون کی تاریخ ضرور پڑھنی چاہیے۔ بہرحال یہ تجزیہ کاروں کی رائے ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر اس بیانیے کو نہیں بدلا گیا، اگر اس پر نواز شریف نے مشاورت نہیں کی، نواز شریف نے کوئی لائحہ عمل تیار نہیں کیا، تو مسلم لیگ نون کے لیے یہ ناقابل تلافی نقصان ہوگا، مسلم لیگ نون کے لیے یہ ناقابل برداشت نقصان ہوگا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو مریم نواز اور شہباز شریف کی لڑائی کے حوالے سے پچھلے 4 سے 5 روز سے خبریں گردش کاری ہیں، تو اس بارے میں مجیب الرحمان شامی صاحب نے شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ آزاد کشمیر کے انتخاب کے بعد جب مسلم لیگ نون کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، تو سلمان غنی اور مجیب الرحمان شامی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف سے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے کہ اختلاف رائے موجود ہے۔ اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ مسلم لیگ نون میں بڑے پیمانے پر اختلاف رائے موجود ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میری ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف سے، اور میرے ساتھ سلمان غنی صاحب بھی موجود تھے، اور وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا ہے۔ ایک رائے ضرور ہے کہ جو مفاہمت کا بیانیہ ہے اس کو لے کر چلنا چاہیے، مزاحمت کے بیانیوں کو لے کر نہیں چلنا چاہیے، یہ خبر دے رہے ہیں مجیب الرحمان شامی صاحب جب ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ کوئی اتنے بڑے پیمانے پر لڑائی نہیں ہے، نہیں لگتا کہ شہباز شریف بہت زیادہ ناراض ہیں، اس سطح تک پر چلے جائیں گے کہ وہ استعفیٰ دے دیں گے، اس سطح پر چلے جائیں گے کہ وہ اپنے بڑے بھائی سے ناراض ہو جائیں گے، دور چلے جائیں گے، دوریاں ہو جائیں گی۔ لیکن یہ فیکٹر ضرور ہے کہ جو بیانیے کا مسئلہ ہے، لیکن ایشو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ ہے، مریم نواز کا جو بیانیہ ہے، نواز شریف کا جو بیانیہ ہے، شہباز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہمیں خسارہ ہوگا، ہمیں نقصان ہوگا، اور ہمیں ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ آزاد کشمیر کی انتخابی مہم میں شریک کیوں نہیں ہوئے، تو ان کے مطابق وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی میری کمر کا درد ہے، مجھے بیماری کی وجہ سے میں نے آزاد کشمیر کا سفر نہیں کیا، کیونکہ پہاڑی سفر تھا،
تکلیف دہ سفر تھا جس کی وجہ سے میں شریک نہیں ہو سکا۔ لیکن دوسری جانب یہ بھی مجیب الرحمان شامی صاحب کہتے ہیں کہ شہباز شریف یہ بھی سمجھتی ہیں کہ اگر مریم نواز کے ہوتے ہوئے وہ خود جاتے تو اس سے مسلم لیگ نون کو نقصان ہوتا، اس سے بیانیے کو نقصان ہوتا، جس کی وجہ سے انہوں نے شرکت نہیں کی۔ اور مریم نواز کی جگہ اگر شہباز شریف صاحب چلے جاتے تو کنفیوژن مزید بڑھتی، کنفیوژن کے ساتھ ساتھ یہ جو بیانیے کے حوالے سے جو ابھی خبریں سامنے آ رہی ہیں اس میں بھی بہت زیادہ چیزیں بڑھتی ہیں۔ تو لیکن وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز کو اپنے بیانیے پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ مریم نواز جو احتجاجی تحریک چلانا چاہتی ہیں، اس سے آپ کو ووٹ نہیں مل سکتا، اس سے آپ انتخاب نہیں جیت سکتی، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس سے جلسہ تو ضرور کر سکتی ہیں۔ لیکن جو ملاقات ہوئی ہے اس کا جو یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ اختلاف رائے ضرور موجود ہے۔ جو بیانیے کی جنگ ہے، شہباز شریف اب مفاہمت کے علاوہ مزاحمت نہیں کرنا چاہتے، وہ مزاحمت کی پالیسی اختیار نہیں کرنا چاہتے۔ دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے صورتحال کیا سامنے آتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔